السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں ایز ایڈ بی نیوز اور میں ہوں انیلا کمل۔ انٹرنیشنل جرنلسٹ کونسل آف پاکستان کے مرکزی صدر سردار ممتاز عباسی انقلابی کی صحبت پر آمد، دیکھتے ہیں صحبت پر سے بیورو چیف عطا محمد کھوسا کی رپورٹ۔ صوبائی صدر عطا محمد کھوسا کی جانب سے ضلع کونسل صحبت پور کے ان کے اعزاز میں پرتکلف ٹی پارٹی کا اہتمام کیا گیا۔ اس موقع پر صحافیوں کے حقوق پر گفتگو کی گئی۔ انٹرنیشنل جرنلسٹ کونسل آف پاکستان کے مرکزی صدر سردار ممتاز عباسی انقلابی کا کہنا تھا کہ صحافیوں کے تحفظ اور حقوق کی جنگ انٹرنیشنل جرنلسٹ کونسل آف پاکستان کے پلیٹ فارم سے لڑ رہے ہیں۔ ملک بھر میں مختلف اداروں میں کام کرنے والے صحافیوں کے حقوق کی جد و جہد میں شامل ہونے کے لیے انٹرنیشنل جرنلسٹ کونسل پلیٹ فارم پر متحد ہوں۔ ہماری کوشش ہے کہ صحافیوں کے حقوق کے لیے آواز بلند کریں۔ صحافت ریاست کا چوتھا ستون ہے۔ آج صحافیوں کو ہزاروں مشکلات درپیش ہیں جن کے حل کے لیے عملی اقدامات کرنے کی ضرورت ہے۔ صحافیوں میں اتحاد بنا کر ہم اپنے حقوق کی جنگ لڑ سکتے ہیں۔ اس موقع پر صوبائی صدر عطا محمد کھوسا، عوامی پریس کلب کے صدر اوران جگرانی، پریس کلب چتر کے نائب صدر صدام حسین تحیم، صحافی علی دست بگٹی، صحافی عنایت الہر، علی حسن فرقانی اور دیگر موجود تھے۔ مزید خبریں دیکھنے کے لیے دیکھتے رہیں ایس ایڈ بی نیوز۔ فالو کریں ایس ایڈ بی نیوز کو یوٹیوب، ٹویٹر اور فیس بک پر۔